آج میں آپ لوگوں کو ایسا اینٹی بائیوٹک بتانے جا رہا ہوں جس کے استعمال کرنے سے پوری سردیوں میں نہ آپ کا کبھی گلا بیٹھے گا، نہ آپ کے گلے میں درد ہوگا، نہ آپ کے گلے میں خراش ہوگی، نہ آپ کی آواز بیٹھے گی، نہ آپ کا گلا میں بھاری پن محسوس ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لو جی ناظرین، سردیوں کے موسم میں جن کے اکثر زیادہ تر گلا خراب رہتا ہے، گلے میں درد رہتی ہے یا اس کے ساتھ آواز کا بیٹھ جانا، گلے میں خراش، گلے میں درد وغیرہ، کوئی بھی چیز کھا نہیں سکتا، پی نہیں سکتا، بھوک بھی نکلنا مشکل ہو جاتی ہے۔ موسم میں کون سے ایسے اینٹی بائیوٹک استعمال کریں جس سے ان تمام بیماریوں سے نجات مل سکے۔ آج میں آپ لوگوں کو ایسا اینٹی بائیوٹک بتانے جا رہا ہوں جس کے استعمال کرنے سے پوری سردیوں میں نہ آپ کا کبھی گلا بیٹھے گا، نہ آپ کے گلے میں درد ہوگا، نہ آپ کے گلے میں خراش ہوگی، نہ آپ کی آواز بیٹھے گی، نہ آپ کا گلا میں بھاری پن محسوس ہوگا۔ اوفلو شائن اینٹی بائیوٹک ہے۔ اس کو استعمال کرنا صبح شام 200 کی طاقت میں ملتی ہے، 400 کی طاقت میں ملتی ہے۔ اوفلو شائن، میں اس کی پکچر بھی لگا دیتا ہوں ساتھ ویڈیو میں۔ اوفلو شائن 200 کی طاقت میں ہوتی ہے۔ اوفلاکساسین اس کا جو سالٹ ہے، اوفلاکساسین، اس کو صبح شام استعمال کریں، 1 ہفتہ ریگولر طور پر استعمال کریں۔ آپ کے گلے میں جتنی بھی درد ہے، گلے میں خراش ہے، آواز کا بیٹھ جانا، گلے میں درد وغیرہ، گلے میں انفیکشن یا سوجن وغیرہ ہو جاتی ہے، 1 ہفتے استعمال کرنے سے انشاءاللہ ان تمام چیزوں سے نجات مل جائے۔